السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، جکارتا انڈونیشیا میں دکھا اللہ تبارک و تعالی کا بہت ہی بڑا کرشمہ۔ آخری رسومات کے دوران مردہ لڑکی زندہ ہو گئی۔ آخر یہ کیسے ہوا، کس طریقے سے ہوا، آئیے ناظرین پوری خبر دیکھیے۔ اس ویڈیو کو لائک کر کے دوسروں کو بھی شیئر کر کے بتلائیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر شے پر قادر ہے۔ آئیے جانتے ہیں ARY.news.tv کے حوالے سے یہ خبر۔ جکارتا، مردہ قرار دی جانے والی 12 سالہ لڑکی آخری رسومات کی ادائیگی کے دوران زندہ ہو گئی۔ مردہ لڑکی کو چلتا دیکھ کر گھر والے و دیگر افراد خوف زدہ ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق مردہ لڑکی کے زندہ ہونے کی انہونی انڈونیشیا میں ہوئی، جہاں گھر والے نو عمر لڑکی کی آخری رسومات ادا کرنے کی تیاری کر رہے تھے۔ مذکورہ لڑکی کو ذیابیطس یعنی شوگر، چینی اور اعضا کی پیچیدگیوں کے باعث اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ اسپتال میں علاج شروع ہونے کے کچھ گھنٹوں بعد ڈاکٹروں نے 12 سالہ لڑکی کو مردہ قرار دیتے ہوئے جسد خاکی اہل خانہ کے سپرد کر دیا، یعنی اس کے جسم کو، شریر کو گھر والے کے حوالے کر دیا۔ لڑکی کے گھر والے نے اپنی بیٹی کی آخری رسومات کی تیاری شروع کی اور بیٹی کو غسل میت دینا شروع کیا کہ اچانک کیا ہوا، اچانک مردہ لڑکی زندہ ہو گئی، جسے دیکھ کر ارد گرد موجود لوگ چیخنے لگے، پکارنے لگے، ارے یہ کیا ہو گیا۔ متاثرہ لڑکی کے والد ڈاکٹروں اور ریسکیو ٹیموں کو فوری طور پر خبر کر کے جائے وقوع پر بلایا، تاہم 1 گھنٹے کے بعد لڑکی جو ہے پھر وہ دوبارہ مر گئی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرشمہ دکھا جکارتا انڈونیشیا میں۔ ویڈیو پسند ہے تو لائک اور دوسروں کو ضرور شیئر فرمائیں تاکہ وہ بھی اللہ کی قدرت کا مشاہدہ کریں۔ السلام علیکم۔